सवालिया के साथ मैं हूँ मारिया मेमन। सवालिया में हम बात करते हैं सियासत की, खेल की, सोशल इश्यूज़ की, लेकिन आज हम कुछ मुख्तलिफ बात करेंगे। आज हम बात करेंगे अदब की, क्योंकि आप और हम बहुत खुश नसीब हैं कि हम इस वक्त मज़ाह की दुनिया के एक बहुत बड़े नाम के साथ मौजूद हैं। उर्दू मज़ाह के अहदे यूसुफ़ी में आप और हम ज़िंदा हैं। और यूसुफ़ी साहब इंटरव्यू देते नहीं हैं, लेकिन हमारे बहुत मनाने के बाद उन्होंने ही इज़ बीन सो काइंड कि हमें इंटरव्यू देने पे एग्री किया है। बहुत बहुत शुक्रिया यूसुफ़ी साहब हमसे बात करने के लिए। हम तो अहदे यूसुफ़ी में ज़िंदा हैं और बड़े प्राउड हैं। आपको कैसा लगता है अहदे यूसुफ़ी में ज़िंदा रहना? बुरा नहीं लगता। हर शख्स अपने अहद में ज़िंदा है, दूसरे के अहद में ज़िंदा नहीं रहता। तो अहद यूसुफ़ी सिर्फ इस हद तक है कि मेरी ज़िंदगी, दूसरों का इससे कोई ताल्लुक़ बनता नहीं। उनकी अपनी ज़िंदगी है, वो अपने अहद में रहे हैं और हर शख्स को अपने अहद को एंजॉय करना चाहिए कि ये उसके ज़माने का और उसके अहद का वक्त है। खुदा इसको तूल दे। यूसुफ़ी साहब, थोड़ा सा हम आपको पीछे लिए चलते हैं, तारीख़ के झरोकों से, वहाँ से बात का आगाज़ करते हैं। तकरीबन 4 दहाइयाँ बैंकिंग सेक्टर में आपने काम किया और बैंकिंग से ताल्लुक़ रखने वालों को हम बड़ा खुश्क मिजाज समझते हैं कि वो सिर्फ चेक बुक या हिसाब किताब लिखना जानते हैं। और आपने इस लेवल का मज़ाह लिखा कि एक बिल्कुल स्टीरियोटाइप तोड़ के रख दिया। तो ये तज़ाद सा नहीं था, इतनी खुश्क सी एक जॉब और उसके बाद इतना खूबसूरत मिजाज? बात यह है कि इंसान जो कुछ करने का अहद कर ले वो कर सकता है। बैंकिंग मेरा पेशा था। 9 बजे रात तक मैं पाबंद था अपने पेशे का। 9 बजे के बाद मेरा अपना वक्त और मेरी अपनी दुनिया थी। मुझे उसमें कोई दुश्वारी पेश नहीं आई। तो हिसाब किताब करने में और तंज़ो मिज़ाह लिखने में कुछ कदर मुश्तरक भी है? ये ज़रूरी नहीं कि कोई कदर मुश्तरक हो। कदर मुश्तरक तो सिर्फ मियाँ बीवी में होती है। काम के साथ कदर मुश्तरक होना ज़रूरी नहीं है। आप जो सोचते हैं, जो महसूस करते हैं, वो आप सफ़र करतास पर ले आते हैं। तो इसमें कोई दोरंगी नहीं है। अब थोड़ा आपसे के काम के हवाले से बात करते हैं। इतने वक्फे के बाद किताबें क्यों आई? बात ये है कि लिखना उस वक्त चाहिए जब वाकई हम महसूस करते हैं कि कोई नई बात या किसी अनोखे एंगल से हम पेश करना चाहते हैं। महज लिखने की खातिर नहीं लिखना चाहिए कि अब लिखते रहना चाहिए। जब कभी कोई ऐसी बात कहनी हो जो अब तक हमारे ख़्याल में उस तरह, उस ज़ाविये से नहीं कही गई है, तब कहने का मज़ा है। वरना महज कहना ये तो कोई बात नहीं हुई। किताबों के नाम भी आपके बड़े दिलचस्प, चिराग तले, खाकिम व दहन, आबे गुम, ये बड़े अनयूजुअल से नाम थे। तो ये नाम आप कैसे डिसाइड करते थे कि इस किताब का मैं ये नाम रखूँगा? ये बड़ा मुश्किल है। ये आप किसी शख्स से पूछिए शादीशुदा से कि भाई आप अपने बच्चे का नाम कैसे रखते हैं। नहीं, बड़ा उसके पीछे एक तरीक़ेकार होता है। कुछ लोग कुरे डालते हैं, कुछ लोग जो है किसी बड़े के मशवरे पे नाम रखते हैं। इतना आसान नहीं होता बच्चे का नाम रखने का मरहला भी। मौजू जो होता है हमारा और जो मरकज़ी ख़याल होता है उसके मुताबिक नाम रख दिया जाता है। तो उसमें मशवरा लिया आपने किसी से, बेगम का या किसी दोस्त का? नहीं, नाम रखने में मशवरा नहीं। आपने खुद नाम है? खुद नाम है। वैसे तो जैसे आपने मुझे भी कहा कि बड़ा मुश्किल है ये सवाल पूछना कि कौन से बच्चे का क्या नाम रखा जाए, लेकिन उससे भी मुश्किल शायद मैं एक सवाल पूछने लगी हूँ। आपकी जो तमाम अभी तक की किताबें हैं, आपके दिल के सबसे करीब कौन सी है जो आपको बहुत फेवरेट? बच्चों पे भी होता है ना, एक फेवरेट बच्चा होता है। ये कहना मुश्किल है, इसलिए कि जो कुछ लिखा है उसको हम डिसोन नहीं कर सकते।
لیکن یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ قدر پختگی آخری کام میں ہے، اور آب گم میرے خیال میں میری نمائندہ تحریر ہے۔ یوسفی صاحب، لوگ کہتے ہیں کہ مزاح جو ہے اس کو وہ مقام نہیں مل پاتا، لوگ سیریس نہیں لیتے، خاص طور پہ بر صغیر میں اردو زبان کے حوالے سے بات کرو، آپ سمجھتے ہیں واقعی سیریسلی نہیں لیا جاتا ان ادیبوں کو؟ میں تو اپنے بارے میں کہہ سکتا ہوں کہ مجھے جتنی توجہ ملی اور جتنی تعریف بھی ہوئی، مجھے میرے حق سے زیادہ معلوم ہوتی ہے۔ یوسفی صاحب کہتے ہیں کہ جو آرٹ سے تعلق رکھتے ہیں، ادب سے تعلق رکھتے ہیں، اس سے گھر کا کچن چلتا نہیں ہے۔ آپ تو پینکاری سے بھی وابستہ تھے، تو جو آپ کو داد ملی، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اتنا ہے آپ کو مانیٹریلی بھی اس سے فائدہ ہوا ہے؟ نہیں، قطعی نہیں، قطعی نہیں، بجز اس کے کہ جو کتاب کی رائلٹی ملتی ہے اور کوئی فائدہ نہیں۔ مناسب رائلٹی ملتی ہے؟ جو فکسڈ ریٹ ہے رائلٹی کا وہی ملتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس رائلٹی سے آدمی گزر نہیں کر سکتا۔ تو آپ کو کوئی اندازہ ہے ابھی تک آپ کی کتابوں کے کتنے ایڈیشن چھپ چکے ہوں گے؟ نہیں، مجھے اندازہ نہیں، یہ کوئی بچے تو ہیں نہیں جن کا پورا گنتی رکھے آدمی۔ صحیح ہے، تو جب دوبارہ اس کا کوئی ایڈیشن پبلش کرنا ہو، آپ کی اجازت سے ہی وہ پبلش ہوتا ہوگا، آپ کی نالج میں ہوتا ہے؟ پوچھ لیتے ہیں۔ اچھا، آپ نے کوئی شاعری کی طرف کبھی رغبت دکھائی، کبھی سوچا کوئی شعر بھی لکھ لوں؟ کیونکہ لڑکیاں بڑی امپریس ہو جاتی ہیں نا اگر کوئی شعر ویر سنا دے ان کو نوجوان۔ کبھی آپ نے شعر جو ہے کہنے کا نہیں سوچا؟ تو لڑکیوں کو امپریس کرنے کا خیال آیا ہی نہیں۔ اچھا، نوجوانی میں لوگ لڑکے چاہتے ہیں کہ ہم مخالف صنف کو متاثر کر سکیں؟ نہیں، وہ خود ہی متاثر ہو گئی تو مجھے کوشش کرنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ اچھا، یہ کہانی مجھے بڑی مزے کی لگ رہی ہے، کون سی کون متاثر ہوا اور کس بات سے متاثر ہوا؟ اب یہ بات بتانے کی نہیں ہے۔ کیوں؟ یہ پرائیویٹ معاملہ۔ اچھا، آپ اپنے آپ کو یہ کہیں گے کہ آپ ایک پاپولر شخصیت تھے جب کالج میں، یونیورسٹی میں؟ ہاں، اس لحاظ سے کہ میں ڈبیٹر کی حیثیت سے بہت پسند کیا جاتا تھا، اور اپنے کالج کے علاوہ دوسرے کالجز اور یونیورسٹی میں بھی جاتا تھا اور وہاں سے شیلڈ لاتا تھا، تو اس لحاظ سے اچھا لگا۔ اچھا، آپ اور جو مزاح لکھنے والے لوگ ہیں وہ کہیں نہ کہیں ویسٹرن ادب سے بھی انسپائرڈ تھے، اس کو دیسی تڑکا لگا کر انہوں نے اپنی تحریروں میں وہ چیز جھلکتی ہے ان کی۔ آپ نے کبھی سوچا کسی اور زبان کے لٹریچر پہ ہاتھ صاف کیا جائے؟ ایک زمانے میں انگریزی میں کچھ لکھا تھا میں نے، مگر پھر میں نے وہ ترک کر دیا۔ کھل کے اور مکمل طور پر اور پوری سچائی کے ساتھ آدمی اپنی مادری زبان میں ہی اظہار کر سکتا ہے۔ اچھا، ادب اور مزاح نگاری میں کس کا زیادہ آپ پہ اثر رہا، یا آپ جس سے کہ آپ متاثر ہوئے اس سے؟ مارک ٹوین، ظاہر ہے وہ بہت بڑا مزاح نگار ہے، وہ ہمیں بھی بہت اچھا لگا، اور جو سینئر معاصرین ہیں جیسے رشید احمد صدیقی صاحب، ان کو بھی دلچسپی سے پڑھا اور کچھ سیکھنے کی کوشش بھی کی۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اب اچھا مزاح لکھا جا رہا ہے؟ کیونکہ اب تو ٹیلی ویژن پہ بھی ہوتا ہے، وہاں پر بھی ہم ڈفرینٹ پروگرامز دیکھتے ہیں، اچھا مزاح ابھی ایگزسٹ کرتا ہے؟ دیکھیے، جو فرمائشی مزاح ہے وہ تو ایک خاص مقصد کے لیے لکھا جاتا ہے اور وہ درست بھی ہے، لیکن اس کے علاوہ مزاح بہت کم لکھا جا رہا ہے۔ اچھا، تھوڑا آپ کے دوبارہ کام کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ تحریروں سے ایک جو کردار ابھر کے سامنے ہے، جسے آپ اپنا ہمزاد بھی کہتے ہیں، وہ تھا مرزا عبد الودود بیگ، اور لگتا ہے کہ بہت سارے کام اب ان کے مشوروں سے کیا کرتے تھے، تو تھوڑا اس کے بارے میں بتائیے۔ جو بات میں خود نہیں کہہ سکتا
اور کر سکتا وہ اپنے ہمزاد کی زبانیں کہلوا دیتا ہوں. سب سے بڑی آسانی یہ ہے، اور ہمزاد کی افادیت بھی یہی ہوتی ہے کہ اس کی زبانیں آپ بہت کچھ ان کہی کہلوا دیتے ہیں. لیکن اب جو ماڈرن مزاح ہے اس میں خواتین کا بڑا سہارا لیا جاتا ہے. جو کردار ہوتے ہیں، چاہے وہ بیوی ہو، ساس ہو، پھپھو، وہ سارے فیمیل کیریکٹرز ہوتے ہیں، انہی پہ مذاق کیا جاتا ہے، انہی پہ جوکس کسے جاتے ہیں. تو کیا ضروری ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ خاتون ایک سینٹرل کیریکٹر ہو کیونکہ اس کے ارد گرد مزاح کا پورا جال بنا جائے؟ دیکھیے، جو کمزور ہے اس پر مزاح نہیں ہونا چاہیے، وہ مزاح کا مرکز نہیں ہونا چاہیے. آپ اگر حملہ کریں تو اپنے سے طاقتور پر حملہ کریں تب مزہ ہے. اپنے سے کمزور پر یا لاچار ہے تو اس کا کیا مذاق اڑانا. جب آپ کتاب لکھتے تھے یا اس کے بارے میں لکھنے کا تہیہ کرتے تھے تو پہلے کہانی سوچی جاتی تھی یا پہلے کردار بنتے تھے؟ یہ ہوتا کیسے تھا؟ تھوڑا ہمیں ذرا اس میں گائیڈ کیجیے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایک فقرہ، کوئی ایک منظر، کوئی چھوٹی سی بات مزید خیالات کو جنم دیتی ہے، اور پھر آپ اس کو اپنے طور پر اپنے پیرائے میں دلچسپ انداز سے پیش کر دیتے ہیں. اچھی تحریر وہی ہے کہ جو واقعات پر مرکوز ہو اور محض خیالی داستان نہ ہو. جو کچھ آپ نے دیکھا، واقعی محسوس کیا، وہ پیش کیا جانا چاہیے. آپ نے دنیا میں کافی سفر کیا، کافی ملکوں کا سفر کیا. کتنے ممالک میں آپ گئے ہوں گے لگ بھگ، آپ کو کچھ یاد ہو؟ 10-12 ملکوں میں تو گئے ہوں گے. اور سب سے اچھا شہر، سب سے اچھا ملک کون سا لگا؟ سب سے اچھا ملک تو اپنا ہی لگا. یہ سوال ایسا ہی ہے کہ آپ کسی شادی شدہ شخص سے پوچھیں کہ سب سے اچھی کون لگی تو وہ یہی کہے گا کہ بیوی لگی. کوئی آپشن تو نہیں ہے نا. یوسفی صاحب، آپ کے اکثر سوالوں کے جواب میں نا آپ نے شادی شدہ جوڑوں کی بڑی مثالیں دی ہیں مجھے. یہ اس کے پیچھے کیا چکر ہے؟ جو تجربہ ہوتا ہے وہی ہے. اب جو غیر شادی شدہ لوگ ہیں، کمارے ہیں، ان کے بارے میں کیا بات کروں. ان کی حرکتیں تو ان کے منہ سے ہی اچھی لگتی ہیں. کبھی ایسا ہوا کہ آپ اپنا کلام پڑھ رہے ہوں اور پنچ لائن پہ ہنسے نا آڈینس، تو پھر کیسے جذبات ہوتے تھے؟ ہوا ویسے کبھی ایسا؟ پنچ لائن سے پہلے ہی ہنسیں تو ٹھیک ہے، نہ ہنسیں تو ان پہ ترس آتا ہے. اچھا، آپ کی تحریریں ایک تو آپ نے پڑھی اور بڑی پذیرائی ملی. لوگ ابھی بھی آپ سے سننے میں جتنا لطف اٹھاتے ہیں وہ کسی کے پڑھنے میں آپ کی ہی تحریروں میں وہ بات نہیں ہے. اپنے علاوہ آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کا جو کلام ہے، آپ کی جو تحریریں ہیں، کس نے سب سے اچھی پڑھی اور ان کا حق ادا کر دیا؟ آپ بتائیں کس نے پڑھی؟ ضیاء محی الدین صاحب جو ہیں. ہاں، انہوں نے اچھی پڑھی، مگر ہم اس طرح نہیں پڑھتے. یہ ضروری نہیں کہ ہر شخص اسی طرح پڑھے. انہوں نے اچھی طرح. اچھا، آپ کی تحریروں سے ہمیں یہ بھی اندازہ ہوتا تھا کہ آپ کو من پسند خانسامہ اس کی تلاش میں سٹرگل کرنا پڑا. تو کبھی زندگی میں پھر وہ فائنلی مل گیا من پسند خانسامہ؟ مل گئی. سب سے اچھا کیا پکاتی تھی وہ؟ کافی عرصے سے ویجیٹیرین ہوں.
اور ویجیٹیرین ہونے میں ایک خوبی یہ ہے کہ ہر چیز ایک سی لگتی ہے، تو وہ اچھا پکا کے دیتی تھی۔ اس کے علاوہ جانوروں سے بھی رغبت ہمیں نظر آتی ہے جب آپ کی تحریریں پڑھتے ہیں۔ جی، حقیقی زندگی میں آپ کو سب سے اچھا جانور کون سا لگتا تھا؟ کوئی آپ نے کبھی پیٹس رکھے ہیں؟ ہرن بھی پالے، خرگوش بھی پالے، بلی بھی پالی، کتا بھی پالا۔ ہمیں سب سے اچھا کتا لگا۔ وجہ بھی پوچھوں گی میں آپ سے، کیوں؟ کتا مانوس ہو جاتا ہے، دوسرے جانور علیحدہ رہتے ہیں ہم سے، جو یگانگت کتے میں ہوتی ہے وہ کسی اور جانور میں نہیں ہوتی سوائے انسان کے۔ ٹی وی انٹرویوز بھی نہیں آپ دیتے، ٹی وی اس کی کیا انٹرویو- وجہ ہے؟ ہم نے تو بڑا آپ کو منا کر، اور تھینک یو کہ آپ نے اگری کیا۔ یوسفی صاحب، آپ نہیں سمجھتے کہ لوگ آپ کو سننا چاہتے ہیں، آپ اثاثہ ہیں، اور وہ یہ ایک طریقہ ہے آپ سے جڑے رہنے کا ان کے لیے؟ مجھ سے جڑے رہنا چاہیں تو وہ کتاب کے ذریعے بھی رہ سکتے ہیں۔ ٹی وی پر صورت دیکھ کر میں نہیں سمجھتا کہ میری تحریر کی کوئی خوبی ان کی نظر میں آئے گی، بلکہ حیرت ہوگی کہ اچھا یہ شخص لکھتا ہے۔ آپ کو بے شمار ایوارڈز ملے ہیں، اگر ہم بات کریں ستارہ امتیاز، ہلال امتیاز، بابا اردو مولوی عبدالحق ایوارڈ بھی آپ کو ملا۔ کوئی ایسا ایوارڈ جو آپ سمجھتے ہوں کہ یہ بھی مل جاتا، کچھ کمی سی لگتی ہے اس کے بغیر؟ جی چاہتا ہے کہ میں اپنی تحریر کو بہت اچھی سمجھنے لگوں، وہ منزل نہیں آتی۔ ابھی تک نہیں آئی یوسفی صاحب؟ پوری دنیا آپ کے کام کی گواہی دیتی، اسے سراہتی ہے، آپ نہیں اپنے کام کو بھی اس طرح سمجھتے؟ نہیں، جزوی طور پر ہے، لیکن جیسا ہونا چاہیے اور جس حد تک ہونا چاہیے وہ نہیں، کمال۔ کیا کمی رہ گئی، کیا کسک رہ گئی اس میں جو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پوری نہیں ہو پائی؟ یہ تو اظہار کی بات ہے کہ پورا اظہار کر سکا انسان یا نہیں کر سکا، اور اس کے اظہار کے بھی ہزار پہلو ہیں کہ کتنے پہلو اس نے کور کیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میں اس منزل پر نہیں پہنچا، اور پہنچنا چاہیے بھی نہیں، اس لیے کہ وہ تو عطا ہے۔ ایسی کون سی بات ہے جو نہیں کہی آپ نے، یہ کہنے سے رہ گئے؟ کچھ ایسی چیز ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ میں نہیں کر پایا، یہ مجھے کہنا چاہیے تھا، یا اب کہنے کا ارادہ کرتے ہیں یا لکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ تحریر میں کوئی سینسر مجھے نہیں محسوس ہوا، اور جو چاہا وہ لکھا، اور جتنا چاہا اتنا ہی لکھا۔ آپ نے تو تمام ادوار دیکھے ہیں، چاہے وہ آمریت ہو، چاہے جمہوریت ہو، ہر جو حکمران ہے، ہر جو اقتدار میں رہنے والا کردار ہے، وہ آپ نے اپنی نظروں کے سامنے ہوتے دیکھا۔ سب سے کڑا وقت پاکستان پہ، آپ کیونکہ ایک حساس بھی ہوتا ہے نا ادیب، سب سے کڑا وقت کون سا تھا سر؟ بھئی یہ ایسا سوال تو خواتین ہی جواب دے سکتی ہیں کہ مثلاً سر آپ پر سب سے کڑا وقت کون سا گزرا، تو کہہ دے گی زچگی۔ تو مجھ پر ایسا کوئی وقت نہیں گزرا۔ اور پاکستان پہ، ملک پہ؟ ہر وقت کڑا وقت ہی ہے کہ امتحان ہے جس سے گزرنا ہے، اور گزر رہے ہیں۔ اللہ ہمت دے۔
थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब आप ही के जो मज़ामीन हैं उनमें से चंद इक्तसाबात मैं पढ़ूंगी और उसके बाद मैं ज़रा पूछूंगी कि आखिर जब आप ये बात कह रहे थे तो उस वक्त मकसद क्या था आपका। आपने कहा कि दुनिया में गालिब वाहिद शायर है जो समझ में ना आए तो दुगना मज़ा देता है। सर, आपको किसकी शायरी मज़ा देती है? सबसे ज़्यादा मज़ा मीर में आया। गालिब फिर गालिब है। अच्छा, आपने शायरों और अदीबों को भी अपने जो मज़ामीन है उसमें मौजू बनाया और कोई तंज़ भी किया, थोड़ा मजाक भी किया। आपने एक मज़मून में लिखा कि बहुत सारे शायर ऐसे होते हैं कि मरने के बाद भी वो ज़िंदा रहते हैं। शायर मर जाता है मगर कलाम बाकी रह जाता है। उर्दू शायरी को यही चीज़ ले डूबी है। तो जब आप इस तरह की बातें करते थे तो आगे से कभी किसी ने ख़त लिखा, फ़ोन किया कि आप ये क्या लिख रहे हैं? माइंड करते थे लोग ऐसी बात? नहीं, किसी ने न कहा न लिखा कि उन्हें ये नागवार गुजरा। आपने एक तंज़ो मज़ाह किया लोगों के ऊपर, कभी ऐसा हुआ कि आप पे भी उसी तरह से तंज़ो मज़ाह किया गया हो, आपको भी किसी ने मौजू बनाया हो? मेरे इल्म में नहीं। क्या वजह है? क्या वो थोड़ा खौफज़दा थे कि जवाबी वार मुश्किल हो उसको शायद संभालना? लोग यूँ भी सोचते होंगे कि अगर हम एक जुमला तंज़ का कहेंगे तो वो 10 जुमले ले आएगा। यूसुफ़ी साहब, अभी आप टेलीविज़न देखते होंगे, अखबार भी पढ़ते होंगे। अब की जो उर्दू है उसके बारे में मैं ज़रूर चाहूँगी आपसे बात कर सकूँ, क्योंकि अब उर्दू में शायद हम एक मुकम्मल जुमला भी नहीं बोल पाएँ। जब तक लोग बोल रहे हैं यही एक बड़ी कामयाबी है। पुख्तगी का एक वक्त आता है, उसके लिए इंतज़ार लाजिम है। उर्दू ज़बान आपके ख़याल में इस वक्त किस दौर से गुजर रही है? एक मुश्किल दौर ज़रूर है, इसलिए कि लोग जिस ज़बान में गुफ्तगू करना चाहते हैं वो उनके काबू में नहीं आती अंग्रेज़ी, और अपनी ज़बान में बोलना कभी कभी वो कसरे शान समझते हैं, तो गलत अंग्रेज़ी को सही उर्दू पर तरजीह दी जाती है। ये है दौर। बहरहाल ये भी गुजर जाएगा। एक बड़ा तवील तजर्बा है आपका, बड़े अदवार आपने देखे, बड़ी शख्सियात से आप मिले होंगे। ऐसी कौन सी शख्सियत रही जिसने आपको बहुत मुतासिर किया हो यूसुफ़ी साहब? अपना ही नाम लेते हुए कसर नफ्सी हाइल होती है। फिर मेरा अगला सवाल ये होगा कि आपकी ऐसी कौन सी खूबी है जिसने आपको आपका ही दिलदादा बना दिया? भाई एक खूबी हो तो बताऊं। आप किसी से ये नहीं पूछ सकते कि भाई आपके 4 बच्चे हैं, आप बताइए आपको सबसे अजीज़ कौन सा है। ये किसी माँ से आप पूछें तो वो जवाब नहीं दे सकेगी। यूसुफ़ी साहब, जब हम लोग उदास होते हैं ना, हम आपकी किताबें पढ़ते हैं, आपका काम पढ़ते हैं और जितनी भी टेंशन हो हल्का फुल्का महसूस करते हैं। जब आप उदास होते हैं तब आप क्या पढ़ते हैं? अव्वल तो जब का लफ्ज़ दुरुस्त नहीं है, हम हमेशा ही उदास रहते हैं। क्यों? बस आदमी जितना सोचेगा उतना ही उदास होगा। आप देखेंगी कि जो लोग कम सोचते हैं वो ज़्यादा खुश, हशाश बशाश और तंदुरुस्त रहते हैं, और सोचने वाले का हुलिया वही होता है जो मेरा है। आप भी वैसे हमें बहुत हशाश बशाश लग रहे हैं, बाय द वे। बहुत हशाश बशाश लग रहे हैं माशाल्लाह आप हमें। अच्छा, वो लाइट तो यूसुफ़ी साहब, अब अपने साथ वक्त गुजारने को ज़्यादा मिलता होगा, सोचने का भी ज़्यादा वक्त मिलता है। क्या सोचते हैं अब आप?
सोचने के लिए कोई ख़ास मौजू तो साइंटिस्ट और फ़लसफ़ियों का ही होता है। आम आदमी का, जो कि मैं हूँ, तो वो जो कुछ देख रहा है, जिनसे मिल रहा है, जिनसे मुतासिर हो रहा है, वही उसका मौजू है और वही ज़िंदगी है। ज़िंदगी उससे बाहर नहीं है। शादी के बाद आप क्या समझते हैं, आपका हिस्से मिजाज जो है उसमें कोई तब्दीली आई? क्या उसमें मज़ीद निखार आया या शादी ने उसे अफेक्ट किया? माफ़ कीजिए, आपने ऐसा सवाल किया है जो सिर्फ बीवी का हक है। तो ये आपके और उनके दरमियान हाँ, फिर सवाल कीजिए। हमने तो जिसारत करके आपसे पूछ ही लिया है, अब ये सवाल तो उसका कुछ जवाब हमें दे ही दीजिए फिर। ज़रा फिर। जी, सवाल मेरा ये है कि शादी के बाद आपकी हिस्से मिजाज में निखार आया है या कोई इसमें तब्दीली आई है, अच्छे में या बुरे में? कोई फ़र्क पड़ा उससे? फ़र्क पड़ा, पुख्तगी आई। इसका क्रेडिट आप किसे देते हैं? पुख्तगी ज़माने को देते हैं, इसलिए कि ज़माना सबसे बड़ा उस्ताद है। आप ये कहलवाना चाहती होंगी कि बीवी को देता हूँ। इसमें कोई हर्ज तो नहीं है वैसे यूसुफ साहब? नहीं, कोई हर्ज नहीं है, मगर सवाल में सवाल कम है और शरारत ज़्यादा है। और अभी भी आप में यूसुफ साहब वो शरारत बाकी है। ये बड़ी सबसे जो हमारे लिए हार्ट वार्मिंग बात यह है कि जब हम आपसे सवाल पूछते हैं तो वही प्रेजेंस ऑफ माइंड और वही जो एक जो काटदार जुमला बोलने की सलाहियत अभी भी आप में उसी तरीके से मौजूद है। अच्छा, आपके नकाद भी, जाहिर सी बात है, हर लिखने वाले के पास एक नकादों का टोला भी उनके पीछे होता है। लोग आपके काम पे तनकीद जब करते थे, वो कहते थे कि आप एक जुमला लिखते हैं, फिर उसे काटते हैं, फिर दोबारा लिखते हैं, बहुत तारीफ़ करते हैं। कहते थे कि जो फ़न है वो तो बड़ा नेचुरल होता है, जो जुमला है उसकी आमद होती है, उसको इससे एक हज़रत ने तो लिखा कि जना नहीं जाता जिस तरह से आप लिखते थे। इसको कैसे समझते हैं आप इसके बारे में? देखिए, एक तो पत्थर है जो जैसा है आपने पेश कर दिया, और एक हीरा है जिसको तराशना पड़ता है। तो फनकार तो अपने फ़न को पत्थर नहीं, हीरा ही समझता है और उसे तराशते रहना चाहिए, बगैर उसके बात नहीं बनती। यूसुफ साहब, आपका और आपके क़ारीन का एक रिश्ता नॉस्टैल्जिया का भी है, क्योंकि जो आपकी कहानियाँ हैं उसमें हिजरत के बाद से वो एक नॉस्टैल्जिक टोन भी है। अब तो 2-3 नस्लें हिजरत के बाद जवान हो गई हैं। अब जो नया पढ़ने वाला है, आप समझते हैं कि वो उस नॉस्टैल्जिया से कनेक्ट कर सकता है? ये कहानियाँ उनके लिए अब हैं? कहानी एजुकेट करने के लिए नहीं होती, कहानी लुत्फ़ उठाने के लिए होती है। ख़्वाह वो किसी ज़मान व मकान के बारे में हो, उसका दिलचस्प होना ही काफ़ी है। लिहाजा अगर हमारी तहरीर में कोई दिलचस्पी है तो वो बस हमारे लिए काफ़ी है और हम उसी को हद कमाल समझते हैं। आप हिजरत करके आए थे टोंक से, राजस्थान से, उसके बाद दोबारा कभी जाना हुआ? नहीं, मैं नहीं गया। तो आप दोबारा हिंदुस्तान नहीं गए? कोई ख़ास वजह? लोग तो जाते हैं मिलने और वहाँ पे अपने यहीं इतनी मसरूफियत रही कि वहाँ जाने का कोई जवाज़ नज़र आया नहीं। यहाँ सब कुछ था, तो कहीं और जाने का या छोड़ी हुई जगह को जाने का जी नहीं चाहा। म्यूज़िक सुनते हैं, फिल्में देखते हैं? ये सवाल बड़ा नाजुक सा है जो नहीं करना चाहिए था आपको। ये तो ऐसा ही है कि किसी औरत
سے طلاق کے بعد پوچھا جائے کہ اچھا میاں یاد آتا ہے؟ لیکن چلے یہ تو بتا دیں کہ سب سے فیوریٹ جو ہے سنگر یا جو گانے والی ہوں یا گانے والے ہوں جن کو آپ بڑے شوق سے سنتے ہیں؟ مہدی حسن ہے. ہم تو پرانے زمانے کے گانے سنتے ہیں اور انہیں میں مزہ آتا ہے. یوسفی صاحب آپ نے نئے جو زمانہ ہے کی چیزوں کے ساتھ اڈیپٹ کیا. اب تو موبائل فون آ گئے ہیں اور ٹیکنالوجی نے بڑی ترقی کر لی. بائی دا وے آپ موبائل فون استعمال کرتے ہیں؟ اس کے بارے میں یہ کہتا ہوں کہ an immobile person doesn't need a mobile. اور کیجئے اس پر. an immobile person doesn't need a mobile. بھائی میں تو یہیں ہوں، آپ جہاں سے بھی مجھے فون کر لیں گے مجھے مل جائے گا، اور میں جس کو چاہوں گا اس کو میں اپنے معمولی فون سے کر سکتا ہوں. تو پھر میں اس موبائل کے چکر میں کیوں پڑوں؟ کوئی ریگریٹ زندگی میں؟ کوئی کام جو شاید کر لیا ہوتا بہتر ہوتا، یا کچھ ہو گیا نہ کیا ہوتا تو بہتر ہوتا؟ یہ سوال تو ایسے ہیں جو قبر میں کیے جائیں گے. آپ اپنی لیگیسی کیا سمجھتے ہیں یوسفی صاحب کی؟ دنیا جو ہے آپ کی لیگیسی کو کیسے یاد رکھے؟ یہ تو دنیا سے ریلیٹڈ سوال ہے. جو کچھ لکھا ہے، جیسا کچھ لکھ سکتے تھے وہ لکھ دیا، اور اب اگر تھوڑی فرصت اور ملے تو تھوڑا سا اور لکھ دیں گے. تو کچھ لکھ رہے ہیں، کچھ انڈر پروسیس ہے، کچھ؟ یہ تو نہیں کہوں گا کہ لکھ رہا ہوں، مگر لکھنے کی نیت باندھ رہا ہوں. اچھا، ماشاءاللہ، آپ نے کردار کہانیاں سوچ لی؟ بس آدمی جو کچھ دیکھتا ہے وہ لکھ دے تو وہ کافی ہے. اس میں اپنی طرف سے کوئی شیپ دینے کی ضرورت ہے نہیں. تو ابھی جو آپ کی کہانی ہے جس کے لکھنے کی آپ نے نیت باندھ لی ہے، وہ اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے، زیادہ نہیں، کہ ابھی وہ اس ماڈرن زمانے کے اوپر ہے. تھیم کیا ہوگی اس کی؟ بے شک اگر آپ زیادہ نہ بتانا چاہیں، لیکن آپ کے تھیم اپنی ذات. اچھا، اس کا مرکزی کردار آپ ہیں یوسفی صاحب؟ ہاں، بس ہماری واقفیت اور عشق عاشقی اسی سے رہی ہے. تو اس میں آپ خود ہوں گے یا کوئی نیا ہمزاد ہوگا؟ ہم خود ہوں گے. اچھا، تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ اب آپ کو کسی ہمزاد کی ضرورت نہیں، جو کہنا ہے میں خود ہی کہوں گا؟ اس لیے کہ ہم جو کچھ اب کہیں گے وہ جھوٹ ہی سمجھا جائے گا. کیوں؟ یہ آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے؟ ان سے پوچھئے جو جھوٹ سمجھتے ہیں. کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں آپ؟ کہ ہم تو کہتے ہیں اب جو جھوٹ سمجھے وہ سمجھے. یوسفی صاحب، ہم تو آپ کو مانتے ہیں اور ایک دنیا جو ہے وہ آپ کی فین ہے. اب میں بڑا اب اس میں مجھے ڈانٹیے گا نہیں، سوال، آپ کی بیگم آپ کو بڑا مزاح نگار سمجھتی تھی؟ کبھی پوچھا نہیں ہم نے ان سے. کبھی اظہار بھی نہیں انہوں نے کیا؟ اتنی رفاقت ساتھ رہی. یہ سوال میاں بیوی میں ہوتے نہیں ہیں. یہ سوال صرف انٹرویو کرنے والے کرتے ہیں. ہم سوچ کے آتے ہیں کہ آپ سے کیا کیا پوچھیں اور کیا نہ پوچھیں. اسی نوٹ پہ بہت شکریہ یوسفی صاحب، آپ سے بات کرنے کا ہمیں بہت مزہ آیا، اور امید کرتے ہیں کہ جب ہمارے سوالوں کے تھرو آپ نے بھی ایک واک تھرو دا میموری لین کی ہوگی. دیکھیے اب کچھ لکھنے کی اور کوشش کر رہا ہوں. امید کرتے ہیں کہ آپ جلدی سے وہ لکھیں، اور جو آپ کے چاہنے والے ہیں وہ بھی اب ان کو پتہ ہے تو وہ بےتابی سے انتظار کریں گے اب اس کے. میں انشاءاللہ کچھ ہوگا. بہت شکریہ یوسفی صاحب، اور اسی پوائنٹ پہ آپ کو بتائیں کہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. اپنا فیڈ بیک خصوصاً آج کے پروگرام کے حوالے سے دینا ہمیں مت بھولیے گا. اپنا خیال رکھیے. خدا